جو वहां पे रातों को जाके बैठा करते थे वो ऐसी पोस्टर लगा रहे हैं और बीच में इतनी मिस कमिटमेंट और गलत चीजें लिख रहे हैं जी। डॉक्टर साहब ने रेस्टोरेंट्स में काम करने वाली लड़कियों की इज्जतें उछाल दी। मैंने बिल्कुल शीशा कैफों के बारे में बात की थी और उमर आप बिल्कुल अच्छी तरह जानते हैं, आप मेरी टीम का हिस्सा हैं। क्या ये एक औरत की इज्जत है कि वो लड़कों के सामने जो है वो बेहया कपड़े पहनकर एक वेट्रेस की नौकरी करते हुए जो है वो उनको पहले अपने मुंह से शीशा जो है वो लगा कर देती है और फिर वही मुंह लगा हुआ शीशा जो है वो एक मर्द जो है वो पीता है। मर्द का क्या तुक बनता है कि अपने घर छोड़ के रातों को सुबह 4-4 बजे तक लड़के जो है कोई अखबार है उन्होंने कट करके जो है वो लगाया कि डॉक्टर नबीहा का ये दावा है कि मेरे साथ लड़के गए, वो गैर मर्द के आगे जो है वो लिजा कर जो है वो बर्तन रख रही है, खाने रख रही है, झुक के जो है वो ये काम किए जा रहे हैं। वेट्रेस लड़कियां क्यों रखी हुई हैं, लड़के वेटर क्यों नहीं है? लड़के वेटर ये ऐसी औरतों को भर्ती तो ना करें कि जो है वो खास मखसूस इलाके से आकर जो है वो यहाँ पर अपना जो है वो धंधा कर रही हैं। कोई ना कोई जो है वो हम उंगली उठाते रहें, हम डॉक्टर नबिया को किसी ना किसी तरीके से गलत साबित करते रहें। मैं हक और सच की जंग लड़ रही हूँ। डीआईजी साहब जो फैसल कामरान साहब हैं उनको मैं सल्यूट पेश करूंगा कि एक पोस्ट उनको सेंड की एविडेंस के साथ और उन्होंने उसी टाइम सख्त नोटिस लिया। शीशा बैन है, बिल्कुल बैन, फिर भी चल रहा है। बिल्कुल ऐसे ही। भाई उनके पास अगर कोई सबूत होंगे तो उन्होंने बंद किए ना। मेरे डॉक्टर के कहने पर जो है वो कैफे बंद हो गए, ऐसे कैसे हो गया? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर बलोच। मेरे साथ डॉक्टर नबीहा अली खान मौजूद हैं। नाज़रीन, आज आपको जो हकीकत मैं बताने जा रहा हूँ आप उससे बिल्कुल एग्री भी करेंगे। लाहौर में मुख्तलिफ जो है वो जगहों पर शीशा कैफ़ों का राज है, जबकि शीशा तो बहुत अरसा पहले जो है वो बैन हो चुका था। अब उन शीशा कैफ़ों की आड़ में वहाँ पे चल के आ रहा है। आज इस चीज़ से पर्दा उठाएंगे, वहाँ पे जो वेट्रेस काम करती हैं उनसे क्या काम लिया जाता है, वहाँ पे कैसे खुलेआम शीशा जो है वो चलाया जाता है, वहाँ पे किस तरह छोटे छोटे बच्चे नौजवान आके वहाँ पे सरेआम शीशा पी रहे होते हैं, वहाँ पे नाच गाने हो रहे होते हैं, वहाँ पे रात के 12 बजे के बाद लाउड स्पीकर पर पाबंदी है, लेकिन कैसे वॉयलेशन की जा रही होती है, वहाँ पे पूरी पूरी रात कवालियों की आड़ में जो चीज़ें हो रही होती हैं, आज आपको वो हकीकत बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब क्या हाल है, ठीक है? जी अल्लाह का करम, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। ज़बरदस्त। डॉक्टर साहब आपने एक सवाल खड़ा किया, उसमें मैं भी इन्वॉल्व था। डीआईजी साहब को हमने वीडियोस भी भेजी, डीएसपी साहब ने हमें बुला के उस पर इम्प्लीमेंट किया, शीशा कैफ़ों के खिलाफ बड़ा सख्त क्रैकडाउन भी हुआ। लड़कियां किस तरह से जो है वो एक्सचेंज कर रही हैं नंबर, शीशा पिया जा रहा है, शीशा लड़की लगा के उसको चालू करके दे रही है कि अब ये ठीक हो गया, पिए आप। अब ये मुझे बताएं कि क्या ये एक औरत की तकरीम है? इस पर जो है वो माशरा खामोशी से खामोश तमाशाई बनता है और जब डॉक्टर नबीहा अली खान जो है वो बोलती है तो फिर इनको तकलीफ होती है। चंद अनासिर जो इनके खिलाफ जो है वो ये काम कर रहे हैं, ये क्या चाहते हैं? ये सिर्फ ये चाहते हैं कि डॉक्टर नबीहा की क्रेडिबिलिटी पर कोई ना कोई जो है वो हम उंगली उठाते रहें, हम डॉक्टर नबीहा को किसी ना किसी तरीके से गलत साबित करते रहें। मैं हक और सच की जंग लड़ रही हूँ और जहाँ मैं गलत देखूंगी वहाँ मैं बोलूँगी, क्योंकि मैं माहिर नफ्सियात से भी पहले एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हूँ और हमारे पास ऐसे ऐसे सबूत होते हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो शायद आप आम आवाम के पास जो है वो आपकी आंखों से छुपाई जाती हैं। हमारी पूरी टीम होती है जो इस पर काम कर रही है, मेरी कोहिनूर न्यूज़ की पूरी टीम है, मेरे रिपोर्टर्स हैं, मेरी YMA की यंग मीडिया एसोसिएशन की पूरी टीम है जो ये सारी चीज़ें जो है वो लेकर आते हैं, हम डिस्कस करते हैं। हमारे प्रेसिडेंट यंग मीडिया एसोसिएशन के हारिस खोकर, मैं, उमर, हम सब जो है वो मिलकर इस पर बैठकर जो है वो कंसल्टेशन करते हैं। हमारे पास सबूत और दलाइल होते हैं, उसके बाद हम जो है वो बात करते हैं। ऐसे हम हवा में तीर नहीं चलाते और हमें जरूरत भी नहीं है। डीआईजी साहब जो फैसल कामरान साहब हैं उनको मैं सल्यूट पेश करूंगा कि एक पोस्ट उनको सेंड की एविडेंस के साथ और उन्होंने उसी टाइम सख्त नोटिस लिया। भाई मैं कहती हूँ अवाम को प्रॉब्लम है ना कि मैंने ये क्यों कहा जी ये वेट्रेस जो है वो गंद कर रही हैं, ये लोगों के घर खराब करने का बाइस बन रही हैं। सब तो नहीं कर रही, लेकिन जो कर रही हैं जाकर आप जो है वो खुद ही हालात देख लेना कैफेटेरिया के। ये कैफे जो शीशा कैफे हैं, मैं तो इन्हें कैफेटेरिया कहती हूँ, मतलब कैफे कहती हूँ ना, मतलब वो कैफे जो आप शीशा कैफे, वहाँ पे शीशा चल रहा है, शीशा बैन है, बिल्कुल बैन, फिर भी चल रहा है। बिल्कुल ऐसे ही हर कैफे में जो वेटर्स हैं वो लड़की ही हैं। देखें एक ये कोई जुमला है मेरे साथ लड़के गए? मैं तो मर्दों के माशरे में मर्द बन के काम कर रही हूँ, मैं तो औरत बन के काम ही नहीं कर रही। और एक एंकर पर्सन जो है वो मर्द हो या औरत हो, वो तो सबसे पहले एक सहाफ़ी है। सहाफ़ी की जो है वो सहाफ़त की जो जिम्मेदारी है हम तो वो अदा कर रहे हैं। हम तो ये कैफे हमने तो नहीं बंद कराया, इदारों ने बंद करवाए। इदारों ने बंद करवाए हैं तो इदारों से जाके पूछे। भाई उनके पास अगर कोई सबूत होंगे तो उन्होंने बंद किए ना। मेरे डॉक्टर नबीहा अली खान के कहने पर जो है वो कैफे बंद हो गए, ऐसे कैसे हो गया? तो इसका मतलब है डॉक्टर नबीहा अली खान सच बोलती है, तो फिर मानो
مانو اس بات کو کہ میں سچ بولتی ہوں. ڈاکٹر صاحبہ گرین ٹاؤن کے ڈی ایس پی صاحب ہیں خرم شداد چیمہ صاحب, ٹھیک ہے, ان کی میرے ساتھ ملاقات ہوئی. انہوں نے باقاعدہ طور پہ پورا ہوم ورک کیا, انہوں نے لکھا, کیفوں کے نام لکھے, انہوں نے کہا کہ آپ نے بالکل صحیح رپورٹ دی ہے, وہاں پہ یہ سب کچھ ہو رہا تھا. 12 بجے کے بعد کوئی کیفے آپ کو کھلا ہوا دکھائی نہیں دے گا, کیونکہ وہاں پہ واقعی فاشی ہو رہی تھی. آپ ایک بات بتائیں, کیفوز کی تو ان کو بڑی آگ لگی ہے. چند لوگ جو ہے وہ کیفوں کی جو ہے وہ ویٹرس کے حوالے سے یہ غریب ہیں, یہ باہر نکل کے کام کرتی ہیں, تو اگر یہ غریب ہیں, یہ مجبور ہیں, تو یہ کسی آفس میں بھی تو کام کر سکتی ہیں, یہ کسی جو ہے وہ یہ ٹیچنگ بھی تو کر سکتی ہیں. انہوں نے ضروری ہے کہ تنگ لباس پہن کر جو ہے وہ مردوں کے آگے چائے رکھنی ہے, اور یہ اپنا منہ سے شیشہ لگا کے ایک عورت جو ہے وہ مرد کو دے رہی ہے. یہ ہمارا یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. بالکل غلط ہے. نہیں, مجھے بتائیں کہ مطلب میں نے غلط کیا ہے؟ میں نے اگر ان چند مخصوص لوگوں کو جو ہے وہ عیاں کیا ہے, یا یہ ان کی حرکتیں جو ہے وہ آپ کے سامنے لے کر آئی ہوں, تو میں نے غلط کر دی ہے. بالکل ٹھیک کیا. میں نے اداروں نے نوٹس لیا, میں نے سب کو تو کوئی کہہ ہی نہیں سکتا, سب کو کہہ دیا جی سب غریب لڑکیاں باہر نکلتی ہیں. ساری ریسٹورنٹس کا لیا نا انہوں نے کہ ریسٹورنٹس کو ٹارگٹ کریں گے تاکہ کنٹروورسی بنے, اور ریسٹورنٹس والے کہیں جی ہمارے لیے غلط. میں آج وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ سے آپ کے پروگرام کے تھرو یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ ایک عورت ہیں, اور ایک عورت کی تکریم اور عزت یہ ہے کہ وہ کسی بھی ریسٹورنٹ, کسی بھی کیفے, کسی بھی جگہ پر جو ہے وہ ویٹرس کا کردار ادا نہ کرے. میرے لیے یہ تذلیل کی بات ہے کہ میری کوئی بہن, میری کوئی رشتہ دار, میری کوئی جاننے والی, میری کوئی دوست جو ہے, آپ کی بہن بیٹیاں جو ہے وہ آپ ان کو جو ہے وہ ویٹرس کی جاب کروائیں گے؟ مجھے بتائیں کیوں کر رہی ہیں عورتیں؟ کیونکہ وہ مجبور ہیں. لیکن وہ کیوں مجبور ہیں؟ عزت بیچنے پر کوئی عورت مجبور نہیں ہوتی, ہر بندہ اپنی خوشی سے یہ کام کرتا ہے. یہ کیا مجبوری ہے کہ جی میں اپنا جسم بیچتی ہوں؟ اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک اور بڑی ضروری چیز ہے عوام کو بتانی ہے. جو کیفیٹیریاز ہیں لاہور کے بہت سے علاقوں میں, یہ کیفیز کھلے ہوئے ہیں, وہاں پہ وائلیشنز کیا کیا ہو رہی ہیں وہ ہمیں بتانا ضروری ہے نا. بالکل. اب سب سے پہلی وہاں پہ وائلیشن کیا ہے کہ وہاں پہ شیشہ چل رہا ہے, یہ بالکل غلط ہے. اچھا, مین اسٹریم میڈیا کے بہت سے چینلز نے, بہت سے پروگرامز نے شیشہ کیفوں کو بے نقاب کیا. شیشہ پیتے ہوئے وہاں پر لوگوں کو دکھایا بھی گیا, فوٹیجز پورے میڈیا میں چلی, سوشل میڈیا پہ. آپ ذرا کیفے جو ہے وہ لکھیں, شیشہ کیفے لکھیں, آپ کو ساری فوٹیجز جو ہے وہ وہاں پہ مل جائیں گی. میری بات پہ یقین نہ کریں, آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا. سیکنڈ وائلیشن وہاں پہ ویٹرس لڑکیاں رکھی, تو صحیح کیا نا, صحیح کیا. پھر حکومت نے جو ہے وہ ان کو بند کیا, 12 بجے تک ان کو جو ہے وہ ٹائم دیا کہ 12 بجے تک آپ اپنا یہ سارا گن من جو ہے وہ بند کریں. آپ کیفیٹیریا کھول رہے ہیں, آپ ایک چائے کا کیفے کھول رہے ہیں, تو آپ اسے شیشہ کیفے تو نہ بنائیں, آپ وہاں پہ عورت کی تذلیل تو نہ کریں. میں تو نہیں ڈرتی ان سے. آپ بالکل صحیح بات کر رہی ہیں نا. میرے پاس ایویڈنس موجود ہے, یہ آپ کے جو ہے وہ اسکرین پر چل رہے ہیں, ہم جھوٹ بول رہے ہیں تو آپ دیکھ لیں. ہاں بالکل ایسا ہی ہے. جو ایویڈنس ہم نے آگے اداروں کے پاس بھی یہی ایویڈنس تھے نا, جس کی بنا پہ انہوں نے بند کیا. آپ کے کیفوز میں لڑائیاں ہوئیں, وہاں پر جو ہے وہ لڑکے آپس میں عورتوں کی وجہ سے لڑتے ہیں. ہاں بالکل, عورتوں کی وجہ سے لڑائیاں ہوتی ہیں. تو آپ مجھے یہ خود بتا دیں کہ یہ سب صحیح ہو رہا ہے؟ نوجوان لڑکوں کو جو ہے وہ ہم اس طریقے سے جو ہے وہ بے راروی کی طرف لگا دیں. نوجوان ہمارے جو ہے وہ بگڑ رہے ہیں, کوئی کسی کا بھائی ہے, کوئی کسی کا بیٹا ہے, کوئی کسی کا شوہر ہے. کیا کر رہے ہیں ہم؟ لاسٹ میں ڈاکٹر صاحبہ کیا میسج ہے آپ کا؟ لاسٹ میں یہ میسج ہے کہ عورت اپنی عزت کرنا سیکھے. عورت کو ایسی نوکری نہیں کرنی چاہیے جس میں اسے کسی بھی مرد کے آگے جو ہے وہ گلے کھول کر جھکنا پڑے. عورت کو عزت اور تکریم کے لیے بنایا گیا, حیا کے لیے بنایا گیا. اپنی عزتوں کی حفاظت کریں, مجبوری میں بھی اپنی عزت بیچنے کی کوشش نہ کریں. جو خواتین غلط ہیں ان کے ساتھ شریف لڑکیاں بالکل اپنا کوئی تعلق جو ہے وہ استوار مت کریں, اور اپنی شرافت کو قائم رکھتے ہوئے عزت سے جو سوکھی رکھی ملتی ہے اس پہ گزارا کرو. برانڈ کانشیس بالکل مت بنو, اپنے تعلقات جو ہے وہ زیادہ مردوں کے ساتھ بالکل مت رکھو. کوئی ایک شخص جو آپ کو عزت دے, آپ سے نکاح کرے, اس کے نکاح میں جاؤ, اس کی بیوی بنو, عزت سے اپنی زندگی گزارو. یہ جو اتنی محنتیں کرتی پھر رہی ہو, یہ جو تکلیفیں اور پریشانیاں اٹھا رہی ہو, یہ مت کرو. اور اگر کوئی باوفا بندہ نہیں ملتا تو پھر اللہ سے صبر مانگو, اللہ سے جو ہے وہ اپنے لیے راستہ آسان مانگو. سب اس دور سے گزرتے ہیں, لیکن آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اچھے طریقے سے زندگی گزارنا چاہتے ہو یا برے طریقے سے. میں کبھی بھی کوئی بھی بات ہوا میں نہیں کرتی. میرے پاس ایویڈنس موجود ہوتے ہیں, ریسرچ موجود ہوتی ہے. جو جاہل مخصوص طبقہ جو ہے جہالت کا بھرا ہوا یہ جاہل پوسٹیں لگاتے ہیں, ان کے خلاف FIA میں نے درخواست دے دی ہے. یہ اس طرح سے بعض اصل میں آتے نہیں ہیں جب تک ان کو کٹہرے میں جو ہے وہ گھسیٹا نہ جائے. یہ دوسرے کی کریڈیبلٹی کو جو ہے وہ گندا کرنے کی کوشش کرتے ہیں ہمیشہ سے. انہیں یہ نہیں پتا کہ کسی بھی صحافی کے خلاف جو ہے وہ کوئی بھی جھوٹی پوسٹ لگانے پر بھی جو ہے وہ سزا ہے. بالکل. تو پہلے آپ ماہر نفسیات, تو آپ جو ہے وہ مجھے جانتے ہی ہیں کہ میں ماہر نفسیات ہوں, لیکن میں آج آپ کو یہ بھی کلیئر کر دوں کہ میں ایک انویسٹیگیٹو جرنلسٹ بھی ہوں. بالکل, میں ایک سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہوں. میں نے لوگوں کی خدمت بھی کرتی ہوں, مدد بھی کرتی ہوں. میں تو یہاں پہ بچوں کی شادیاں بھی کروا دیتی ہوں. میں تو یہاں پر جو ہے وہ اسٹریٹ چلڈرنس کے لیے بھی کام کرتی ہوں. تو پھر آپ تو یہ کہیں گے کہ ڈاکٹر نبیہہ کیا کیا کرتی ہے؟ میں تو سارا دن بیزی رہتی ہوں.
میں تو سارا دن جو ہے وہ کام کرتی ہوں, پیشنٹ بھی چیک کرتی ہوں, تو آپ کیا سمجھیں گے کہ میں کس کس لیول پر جو ہے وہ کام کر رہی ہوں. میں اپنی بہن کو, اپنی ان بہنوں کو جو بیچاری غربت کی وجہ سے جو ہے وہ باہر جاب کرنے کے لیے نکل رہی ہیں, انہیں صرف یہی تلقین کروں گی کہ آپ نے یہ نہیں سمجھنا کہ یہ میں نے آپ لوگوں کو کہا ہے جو عزت سے کام کر رہی ہیں. بالکل, یہ چیز کلیئر کرنی ضروری ہے. یہ عزت سے آپ کام کر رہی ہیں, آپ کریں. آپ ویٹرس ہیں, آپ جو کچھ مرضی ہیں, لیکن فیصلہ خود کر لیں کہ کیا یہ کام آپ کی عزت یا تکریم بڑھاتا ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ایک ویٹرس ہونا چاہیے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایک عورت کی یہ عزت ہے. بس میں اس سے آگے کچھ نہیں کہوں گی, آگے آپ کی مرضی ہے. اور میں ان مردوں کو بھی کہوں گی جو آنرز ہیں ان شیشہ کیفوز کے, یا جو ہے وہ ایسے مالکان جو لڑکیاں ویٹرس جو ہے وہ رکھتے ہیں, لڑکوں سے بھی جو ہے وہ کیفے چل جاتے ہیں. ہاں جی بالکل, مردوں کے لیے مرد ہونے چاہیے, عورتوں کے لیے عورتیں ہونی چاہیے. تو اگر آپ اسلامی جمہوریہ پاکستان کی بات کرتے ہیں تو پھر فیصلہ جو ہے وہ انصاف کے ساتھ کریں. ناظرین, یہ ساری صورتحال تھی. ڈاکٹر صاحبہ کا آپ نے جو ہے وہ موقف آپ نے دیکھا, اور لاسٹ میں اداروں سے میری بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ جتنی بھی لاہور میں انلیگل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں جس میں ہمارے معصوم چھوٹے چھوٹے بچوں کی زندگیوں کو خطرہ ہے, ان کے فیوچرز کو جو ہے وہ خطرہ ہے, ایسی انلیگل ایکٹیویٹیز کو بند کرنا ہمارے اداروں کا فرض ہے. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.